इमाम मुक़द्दस पौलुस रसूल के खत में 3 चीजें बताते हैं, उम्मीद में खुश, मुसीबत में और दुआ करने में। आज जो हमारा عنوان, टाइटल, टॉपिक, मज़मून है वो है दुआ, दुआ में मशगूल रहना। जैसे आप रात से दुआ कर रहे हैं, मुझे भी उस्ताद जी ने कहा था कि 7 बजे से 7 बजे तक है, दुआ में मशगूल रहना। इंग्लिश में जो इसके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो है बी डिवोटेड टू प्रेयर। जी, बी डिवोटेड टू प्रेयर। कितने बहन भाई हैं जो पढ़े लिखे हैं? थोड़ा बताओ। निशान भाई को तो मैं जानता हूँ, थैंक यू। खुदा आपको बरकत दे। हमारी दुआ है कि जो हमारी आने वाली नस्ल है ये खुदा की मदद से एजुकेटेड हो, और एजुकेटेड के साथ साथ ये पूरी दुनिया के अंदर खुदा का सलाम हो। आमीन आमीन। वालिदैन के लिए बहुत ज़रूरी है कि जैसे जैसे आप खुराक का इंतज़ाम करते हैं, उनके कपड़ों का इंतज़ाम करते हैं, मुश्किल ज़रूर है, महंगाई भी है, मुसीबतें भी है, लेकिन मेरी आपसे ये दरख्वास्त भी है कि अपने बच्चों के ऊपर सर्व करें, एजुकेशन में सर्व करें। आप अगर आप सर्व करेंगे तो आप इस बीज को बाद में काटेंगे। आमीन। अच्छा, देखिए दुआ करने में मशगूल रहो। अब इसके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है बी डिवोटेड टू प्रेयर। आपने हर रोज अपनी जिंदगी में ये कहना, हर रोज कहना है मैं दुआ में मशगूल रहूंगा, मैं दुआ में मशगूल रहूंगा, मैं दुआ में मशगूल रहूंगा। ये मुश्किल जरूर है, दुआ करना कोई आसान नहीं है, बहुत मुश्किल है। जब आप स्टार्टिंग करते हैं, शायद पहले 1-2 दिन, 7 दिन, महीना, 2 महीने, 4, 5, 6 महीने, एक ना एक दिन फिर आप क्या कहते हैं, नहीं यार कोई बात नहीं, लोगों को देख के या अपनी उस आदत को, रूटीन में कोई भी काम जब हम करते हैं ना वो बड़ा मुश्किल हो जाता है जब आप रूटीन में करते हैं। क्योंकि दुआ करना जो है ये हमने, जैसे ही हम नई जिंदगी का तजर्बा हासिल करते हैं, हम पेंटिकोस्ट का तजर्बा हासिल करते हैं, तो हम दुआओं को अपनी रूटीन लाइफ का हिस्सा बना लेते हैं। अब दुआ में मशगूल रहना, बी डिवोटेड टू प्रेयर। मुक़द्दस पौलुस रसूल इसमें यहाँ ये कह रहे हैं कि जिस कंडीशन के अंदर भी हो, खुश हो, मुसीबत के अंदर हो, तुमने दुआ करने में मशगूल रहना है। और मशगूल का जो लफ्ज़ है इसके लिए हॉबी भी इस्तेमाल हुआ है। हॉबी का मतलब उर्दू में है मशगला। मशगला वो चीज़ होती है जो आप अपने शौक के साथ करते हैं, जो आप अपनी खुशी के साथ करते हैं, जो आप किसी के कहने पे नहीं करते। तो जब दुआ आप किसी के कहने या किसी के देखा देखी नहीं, यानी कि आप अपने शौक से करेंगे। जिस तरह बहुत से लोगों का मुख्तलिफ शौक है, किसी का क्रिकेट खेलने का शौक है, हॉबी है, किसी का कोई और दूसरा हॉबी है। तो जब आप दुआ को अपना हॉबी बना लेंगे, दुआ को अपना मशगला बना लेंगे, तो फिर आप दुआ में खुदा के साथ ज़्यादा से ज़्यादा टाइम भी स्पेंड करेंगे, फिर आप खुशी के साथ खुदा के साथ टाइम स्पेंड करेंगे। कुछ लोग कहते हैं कि दुआ जो है ईमानदार का सांस है। दुआ जो है क्या जी? ईमानदार का सांस है। अच्छा, ये सांस को बगैर कोई इंसान जिंदा रह सकता है? तो ईमानदार का अगर सांस ही दुआ है, तो जो अगर ईमानदार दुआ ही ना करे तो फिर रूहानी तौर पे की है होता ही है ना। हमने अगर खुदा के साथ साथ उसकी बरकत, देखिए हर इंसान की कोशिश है कि वो इस स्टेज पे आ जाए, वो कलाम को शेयर करे, लोग उसकी रिस्पेक्ट करें, इससे भी बड़ी स्टेज पे चला जाए, वो पुलपट पे जाके लोग उसकी तारीफ करें, वाह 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 करेंगे, जिसने बड़ा मैसेज सिखाया, ऐसे किया। लेकिन इसके पीछे एक राज है। खुदा के लोग हैं, वालिदैन की दुआएं हैं, खुदा के लोग हैं, और उसकी खुद पर्सनल क्या खुदा के साथ अंडरस्टैंडिंग। जब ये चीजें होंगी तो खुदा आपको नीचे से आगे लेकर आए, ऊपर लेकर आए। और ये एकदम से नहीं होता, इसके लिए दर्जा ब दर्जा टाइम स्पेंड करना होता है। इसी तरह हम देखते हैं कि अभी हमने देखा कि ईमानदार का जो सांस है वो दुआ है। दुआ के बगैर ईमानदार जिंदा नहीं रह सकता। हम दुआएं कैसे करते हैं, हमारी दुआएं क्या हैं, क्या हम रटी रटाई दुआएं करते हैं, किस तरह की दुआएं करते हैं। मेरे पास जो एक लेक्चर है ये कम से कम 18 पेज का है।
اگر میں آپ کے ساتھ شیئر کروں تو مجھے لگتا ہے کہ 1.5 سے 2 گھنٹے صرف دعا کے اوپر لگے ہوئے. اور میں نے جو اس کے اوپر اسٹڈی کی دعا کے اوپر, میری روحانی ترقی ہوئی, خدا نے مجھے برکت دی. میں نے کم از کم اس کے 20 لیکچر ہے دعا کے اوپر. میں استاد جی سے یہی بات کر رہا تھا کہ اگر دعا کے اوپر ہی صرف کلام سنایا جائے تو کم از کم 1 سال کی ضرورت ہے تاکہ لوگوں کو آپ کے ساتھ لے کر. لیکن اگر آپ دعا کا وہ پیٹرن سیکھ جائیں گے, میرا ایمان ہے کہ آپ کی زندگیاں منفرد نظر آئیں گی, آپ کی زندگیوں کے اندر وہ برکات بھی آئیں گی جو آپ نے پہلے نہیں دیکھی. اگر آپ اپنی زندگیوں کو ابھی سے خدا کے ساتھ جوڑ لیں گے, جیسے یہ چھوٹے بچے ہیں, مجھے خوشی ہوئی ہے ورشپ کر رہے ہیں, چھوٹے بچوں کو خدا کے خادم نے بہت اچھے طریقے سے ٹرین کیا ہوا ہے. لیکن اگر ابھی سے والدین اور خدا کے خادم بھی ابھی سے ان کو دعا کے اندر سٹارٹ کر دیں گے, بنانا ان کو بلڈ اپ کرنا سٹارٹ کر دیں گے, تو یہ آنے والے دنوں کے اندر ایک خادم اور ایک شورما بنے گے. خدا اپنے جلال کے لیے استعمال کرے گا, نہ صرف اپنے خاندان کے لیے, اپنی کلیسیا لیے, بلکہ بہت سے لوگوں کے لیے, بہت سے ملکوں کے لیے استعمال کرے گا. خدا کے لیے یہ بات مشکل ہے, خدا کے لیے یہ ہلکی سی بات ہے. اب بہت سے ایک اس میں آپ کو بات بتاتا ہوں. ایک خدا کی خادمہ ہے سوزائنا بیزلی. میں صرف آپ کو صرف باتیں بتا رہا ہوں اس کی, کیونکہ جو میسج ہے نا وہ کمپلیکیٹ ہے. اگر کیونکہ میں دیکھ رہا ہوں کہ میں آپ کے حساب سے وہ میسج آپ تک پہنچانا چاہ رہا ہوں کہ جو آسانی سے آپ کو سمجھ آ جائے, جس کی آپ کو سمجھ آئے. اگر میں آپ کو مشکل طریقے سے سمجھا دوں اور آپ کو سمجھ ہی نہ آئے تو پھر اس میسج کا فائدہ نہیں. خدا کی خادمہ ہے سوزائنا بیزلی. بہت سے لوگ ہیں, ان کے 2 یا 3 آج کے دور کے اندر بچے ہوتے ہیں اور وہ کہتے ہیں جی ہمارے پاس دعا کا ٹائم نہیں ہے. اکثر مائیں کہتی ہیں ہمارے پاس دعا کا ٹائم ہی نہیں ہے, کھانا بنانا, اسکول میں بھیجنا, یہ ساری چیزیں کرنا یہ بڑا مشکل ہے, ہمارے پاس ٹائم نہیں. میں آپ کو اس لیے ایک مثال دے رہا ہوں تاکہ آپ کی برکت کا سبب ہے. خدا کی خادمہ سوزائنا بیزلی, اس کے 16 بچے تھے. کتنے جی؟ 16 بچے. اور اس کا گھر کتنا تھا؟ شاید میں بھی یہ چرچ پڑھا ہے, یہ چرچ سے بھی شاید چھوٹا ہو. اور اس کے گھر کے اندر کوئی سیپریٹ جگہ بھی نہیں تھی جہاں پہ وہ دعا کر سکے. اب 16 بچے ہوں اور گھر کے اندر دعا کرنا کتنا مشکل ہوگا. اگر اس کا ناشتہ بنانا اس بات میں کتنا مشکل ہے. شام کو کھانا, اگر ناشتہ بنایا تو شام کو کھانے کی فکر پڑ جائے گی. دوپہر کا تو میں نے چھوڑ ہی دیا نا, شام کو فکر پڑ گیا. اس پیرنٹ کے لیے کتنا مشکل ہوگا. لیکن اس نے اپنے بچوں کو بہت ہی عقل مندی کے ساتھ ان کی تربیت کی. اس نے کہا کہ بیٹا بیٹی, جب میں کچن کے اندر ہوں اور میرے سر کے اوپر ایپرن یعنی کہ سکارف ہو تو میں دعا میں ہوں گی, اور میں ضرور ہی دعا میں ہوں گی. آپ نے کسی طرح کی ڈسٹربنس نہیں کرنی. جب مائیں اپنے بچوں کو شروع سے ان کی تربیت کرے گی تو بچے ضرور ان کی بات مانیں گے. ہم کیا کرتے ہیں, ہم بچوں کو جب 7 سال یا 6 سال کے ہوتے ہیں پھر ہم سمجھانا شروع کرتے ہیں. جب چھوٹے ہوتے ہیں تو ہم کہتے ہیں نہیں کوئی نہیں, آدھے بچے میری سمجھ. لیکن خدا کا کلام کہتا ہے, خدا کا کلام یہ فرماتا ہے بچے جو ہے ماں کے پیٹ سے ہی سیکھنا شروع کرتے ہیں. اگر زبور 139 کو پڑھیں تو اس کے اندر لکھا ہے کہ بچے جو ہے ماں کے پیٹ سے ہی ہے. اور جب مقدسہ مریم عیشا کے پاس جاتی ہے تو بچہ ہمارے پیٹ کے خوشی سے, اس کی یہ ایگزامپل ہے کہ بچے ماں کے پیٹ سے ہی سیکھنا شروع کرتے ہیں. اور نفسیاتی ماہر ہیں وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ بچے جو ہے کم از کم 5 سے 6 سال کی عمر کے اندر سیکھنا شروع کرتے ہیں. وہ بہن جب دعا کرتی تھی تو اس کے 16 بچے تھے اور 16 میں سے 2 بچے پوری دنیا کے اندر بائبل لے کر آئے. کتنے بچے جی؟ 2 بچے. پوری دنیا کے اندر کیا لے کر آئے؟ اب اس کے گھر کے اندر کتنی جگہ ہوگی اور کتنا مشکل ہوگا. کیا اس نے سوچا ہوگا کہ میرے بچے بھی پوری دنیا کے اندر بائبل لے کر آئیں گے, ریوائولسٹ بنیں گے, پوری دنیا کو تبدیل کرنے کا سبب بنیں گے؟ تو پیچھے کامیاب ماں تھی اور کامیاب ماں کی دعاؤں کے وسیلہ سے خدا نے 2 کامیاب بچوں کو چنا اور وہ پوری دنیا کے اندر ریوائول لے کر آئے. ہاللیلویا ہاللیلویا. میں یہ اس لیے بتا رہا ہوں کہ ہم 2 کے کرسچن ہیں, ہمارے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں
ملک پاکستان کے اندر ہمارے پاس روزگار بھی اتنا نہیں اچھا، ہمارے پاس گھر میں رہنے کے لیے جگہ بھی تھوڑی ہے. جو ہمارے بہانے ہیں وہ یہ ہے دعا نہ کریں. پھر ایک خدا کا خادم ہے جون ہائیڈر. جون ہائیڈر جو تھا وہ سیالکوٹ کے اندر بیداری لانے کا سبب کیا تھا. وہ سیالکوٹ کے اندر مشنری جو اسکول تھے ان کے اندر وہ مسیحی تعلیم کو، تھیالوجی کی تعلیم کو سیکھ رہا تھا. لیکن وہ پریسبیٹیرین تھا. اس نے کیا کیا، اس کا ہاسٹل تھا، اس کے اندر بہت سے لوگ تھے، یعنی کہ اس کے اور دوست بھی تھے، اسٹوڈنٹ بھی تھے جو اس کے ساتھ تھے. اور وہ کیا کرتے تھے، خدا کا خادم جو بعد میں اس کا بہت نام ہوا، جو پورے سیالکوٹ کے اندر بیداری لانے کا سبب ٹھہرا، ایک ہی کمرے کے اندر بہت سارے اسٹوڈنٹ رہتے ہیں لیکن اس کے پاس کوئی ایگریمنٹ نہیں ہے، کوئی بہانہ نہیں ہے کہ میں دعا نہ کروں. اسٹوڈنٹ آ رہے ہیں جا رہے ہیں لیکن اس نے اپنے جو بیڈ ہے اس کے ایک پائے کو پکڑا ہوا ہے اور وہ دعاؤں کے اندر خدا میں مسرور ہے. وہ نہیں دیکھ رہا کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے، اور گھنٹوں گھنٹے خدا کے ساتھ اس کی قربت میں، اس کی رفاقت میں ٹائم اسپینڈ. ہم جب گھروں کے اندر یا کہیں بھی دعا کر رہے ہوتے ہیں، کوئی آئے کوئی جائے، ہمارا فوراً پیار جو ہے بڑھ جاتا ہے. کیا ہم خدا کی اس طریقے سے دعا کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم اپنے آپ کو خدا کے ساتھ اس طریقے سے کنیکٹ کیا ہوا ہے کہ کوئی آئے یا جائے ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ہمارے آس پاس کیا ہو رہا ہے ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ ہمارا جو فوکس ہے وہ یسوع کی صلیب کے اوپر ہے، ہمارا جو فوکس ہے وہ یسوع کے اوپر ہے. جب اس طرح کی ہم دعائیں کریں گے، آنسو بہا بہا کر دعائیں کریں گے، تو ہم پوری دنیا کے اندر، اپنے چرچ میں بھی، اپنے گھروں میں بھی، اپنے محلوں میں بھی، اپنے ملک میں بھی، اور جہاں کہیں جائیں گے بیداری لے کر. ہاللیلویا ہاللیلویا. آج ہم بیداری کی بات کرتے ہیں لیکن دعائیں کرنے کی بات نہیں کرتے. ہر کوئی چاہتا ہے ہمارے گھر کے اندر بیداری آ جائے، ہمارے بچوں میں بیداری آ جائے، ہمارے معاشرے کے اندر بیداری آ جائے، لیکن یہ خوش بیداری ہم لانا چاہتے ہیں، اس کے ساتھ ہم ٹائم سپینڈ کر کے دعائیں نہیں کرنا چاہتے. جب ہم دعائیں کریں گے، خدا کے ساتھ جڑیں گے، تو خدا بھی ہمیں برکات سے مالا مال کرے گا. ہماری زندگیوں میں خدا وہ برکات جو اس نے رکھی ہیں وہ لے کر آئے گا. دعا کا مطلب ہی ہے درخواست کرنا، التجا کرنا. اور کچھ لوگ کہتے ہیں دعا کا مطلب ہے خدا سے باتیں کرنا. اگر خدا سے باتیں کرتے ہیں، آپ بھی دعا کرنے والے ہیں، میں بھی دعا کرنے والے ہیں. آپ کو کوئی ایسا مومنٹ یاد ہو کہ جب خدا نے آپ سے بات کی ہے؟ کسی کو یاد؟ خاموش ہو گئی؟ نہیں خاموش ہو گیا. میں نے کوئی مشکل سوال نہیں آپ سے کہا. کچھ خدا کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ دعا جو ہے اس کا مطلب ہے خدا سے باتیں کرنا. جب خدا سے ہم باتیں کرتے ہیں تو آپ بھی دعائیں کرتے ہیں، میں بھی کرتے ہیں. آپ کو کوئی مومنٹ یاد ہے کہ خدا نے آپ سے کب بات کی اور کیا بات کی؟ ہم جب دعا کریں خدا کو موقع دیں گے بولنے کا تو خدا ہم سے ضرور بولے. ہمارا پرابلم یہ ہے ہم نے دعا کی اور وہاں سے ہم چلے جاتے ہیں. ہم اپنی بات سناتے ہیں، مجھے یہ دے دیں، مجھے یہ دے دیں، مجھے یہ کرنا، میں نے یہ کرنا، میں نے وہ کرنا، اور خدا کی بات کو ہم خدا کو موقع ہی نہیں دیتے تو وہ بھی ہم سے بولتے ہیں. آپ دیکھیں بات کر رہے ہیں، آپ نے مجھے موقع دیا میں بول پڑا. اگر آپ ایسے چلے جاتے نا، میں خاموش بیٹھا تھا. خدا بھی دیکھ رہے ہیں کب مجھے موقع دے تاکہ میں پیس کے ساتھ بات کروں. اور ہم دیکھتے ہیں میں نے دعا کی، خدا نے اس کا کلام کیا ہے. اس طرح خدا کلام ہم بیسیکلی خدا کو موقع نہیں دیتے کہ وہ بولے. خدا کی طرح سے ہمارے ساتھ کلام کرتا ہے، ہمارے دل میں بات ڈالتا ہے، ہمارے ساتھ رویا میں بات کرتا ہے. اور بائی نیم جیسے مدر سیمول سے بات کی، سیمول خدا ہمارے ساتھ ایسے بات کرتا ہے. آمین آمین. ابھی آپ نے یہ بات کی سیمول کی بات، مجھے بات یاد آ گئی کسی سے، یہ رویا کی بات ہے. مجھے 2020 کی بات ہے، میں کیمپس کے اندر تھا. مجھے رات کو میں شام کو اپنی فیملی کو میسج سنا رہا تھا، چھوڑ رہا تھا. دعا میں بہت پنچول ہو گیا تھا. میں نے استاد کی یہ سارا کام کر میں بعد میں دعائی کروں گا. یہ پاس جو استاد کی
मुताबिक के खुदा मुझे खुदा के पास लेके आया। और ये सीखने सिखाने का प्रोसेस भी इनकी वजह से, ये मैं लास्ट में इस दवाई को भी शेयर करूँगा। मुझे रात को जब मैं मैसेज सुना रहा था तो रात को एक रोया मुझे आया, रोया में खुदा मुझसे बोला, और उसकी तस्दीक नेक्स्ट डे या उससे ट्वाइस डे उस्ताद का रहा है। मैंने उस्ताद को बताया, उस्ताद मुझे ऐसे ऐसे रोया, क्या आपका क्या ख्याल है, क्या ये ठीक है? और इन्होंने जो मुझे रोया वो आपके अंदर मिली थी, जो खुदा ने मुझे 2 टाइम मुझसे बात की। जब मैंने इनसे शेयर की तो इन्होंने मुझे उसका सलीस और ज़बान सादा अल्फाज में जब बात बताई और मेरे ब्रेन के अंदर समझ आ रोया ये थी कि मैं, जैसे बहन ने बात बताई, क्योंकि दुआ से ताल्लुक से है, बात करने से ताल्लुक से है खुदा से। जब मैं खुदा के साथ टाइम स्पेंड कर रहा था, खुदा के सामने मैंने अपने आप को खाली किया था, मैं घंटों घंटे खुदा के दूर, सुबह और ऑफिस से टाइम अगर छुट्टी होनी तो दोपहर के टाइम में टाइम स्पेंड करना, बाइबल मुकद्दस को रीड करना, दुआएं करना घंटों घंटे, फिर रात को करना। फिर मैंने अपने फैमिली के अंदर एक मसबा बना लिया कि मैंने उनको मैसेज देना 20 से 25 मिनट का, और उनको सबको इकट्ठे करना बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन सबको इकट्ठे करना, उनके साथ दुआ करना, और उसके बाद फिर बाइबल मुकद्दस को रीड करके रात को जब सोना। तो जब मुझे खुदा ने कहा, मैंने खुदा से कहा कि खुदा मैं तेरी खिदमत करना चाहता हूँ। उस्ताद जी को याद आ जाएगा ये रोए मैंने इसको जब बताया, तो खुदा फौरन आग के गोले की तरह बिल्कुल वाइट जैसे चमकते होते हैं, उस तरह खुदा मेरे सर के ऊपर, खुदा कहता है जा मेरी खिदमत कर। मैंने भाग के खुशी से भागा। जब भागा तो जैसे कहते हैं ना लोग, तो किधर चले हैं मेरे भैन भरा, मैंने देख लिया रोया तेरी खुदा की तरफ क्या। मैं फौरन उसी टाइम उस जगह पे स्टॉप हो गया। जब मैं रुक गया, मेरे दिल के अंदर, ज़हन के अंदर ये बात आ गई। मैंने कहा खुदाया ये तेरी तरफ से ही है कि मैं खिदमत करूं। उसी टाइम फौरन जो चीज मुझे पहले नजर आई वही आपका गोला मेरे सर के ऊपर, फौरन खुदा कहता है मैं तुझे कह रहा हूँ जा रही हूँ। और जब मैं उधर से निकला हूँ तो मैंने आगे आया, 2 कश्तियाँ हैं। एक कश्ती में 2 दोस्त हैं, मुस्लिम बैठे हैं, एक कश्ती बैठे है, आगे समुद्र है। और जब मैं समुद्र को देख रहा हूँ तो बीच में देख रहा हूँ तो इतनी बड़ी उसकी लहरें हैं, वो पंजाबी में छला मार इतनी ऊंची छला मार रहे, तो मैं बीच के ऊपर किनारे पे खड़ा होकर आ गया। मैं क्या खुदा मैं तो भी तेरी खिदमत करता हूं, तो बड़ा मुश्किल है। खुदा ने कहा कि जा मैं तेरे साथ हूं। मैंने क्या किया, मैंने अपनी बहन को साथ ले लिया। अब खुदा मुझसे कह रहा है, मैंने हाथ में अपनी बहन को साथ ले लिया। खुदा ने मुझे कहा इस कश्ती के अंदर एंटर नहीं होना जहाँ 2 मुस्लिम लोग बैठे हैं। जब मैं बैठा, चाकू मेरे हाथ में, मुझे चलाना नहीं आता। मैं थोड़ा सा आगे गया, मैं गिर गया समुद्र के। जब गिरा हूँ तो मैं डर गया, मैंने हाथ पाँव मारे, बाहर निकल के किनारे पे आया। किनारे पे जब आया मैं क्या मैंने आगे किनारा जो है वो आगे समुद्र जो बिल्कुल झील बन गया, और झील आगे जो है वो फिर समुद्र में गिरी, और मैं किनारे के किनारे जाता। जब मैंने उस्ताद जी को ये रोया बताई, खुदा ने मुझसे बात की है, इन्होंने मुझे बताया कि समुद्र दुनिया है, इसको दुनिया से तशबीह दी गई है। और ये जो बड़ी बड़ी छले हैं, जैसे आदमों के ऊपर मुख्तलिफ किस्म के सवाल होते रहते हैं, जो खुदा के अंदर है या नहीं है, उनके लिए सबसे आसान ये काम है कि खुदा के खादम के लिए बात कर देना। जिस किसी ने नहीं भी की होती ना, उसके लिए सबसे आसान ये काम है कि खुदा के खादम को बुरा भला कहते, क्योंकि खुदा का खादम अगर जवाब देगा तो दिखाएंगे केड़ा खादम तू भाई कहता खुदा का खादम ये नहीं पता। यीशु ने तो अपने मुंह थप्पड़ खा रहा है कि तेरे गल की तू कोई जवाब देना। अगर यही बात हम किसी और मैं नाम ही लेना चाहता बुरे आदमी को कहें या किसी और बंदे को कहें तो वो आगे से जवाब देगा, इसलिए हम ये बातें नहीं उनको कहते, क्योंकि खुदा के बंदे ने
جب انہوں نے بتایا کہ یہ ایسے ہے، یہ سمندر جو ہے دنیا ہے اور یہ ٹھوکریں جو ہیں یہ سارا کچھ ہے، لیکن میں نے کہا تھا میں تو گر گیا، میں نے انہوں نے مجھے بتایا خدا نے تجھے کہا تھا جانے کے لیے، تو اپنی بہن کو بھی لے گیا۔ پھر میں نے کہا میں جھیل ایسے جیسے رستہ جھیل بن گیا، تو انہوں نے یہ بتایا کہ تو ایک دفعہ خدمت سے پرے ہو گیا لیکن پھر آئے گا۔ میں نے کہا نہیں، میں اتنا مضبوط جیسے پطرس کو سوچتا ہوں، میں اپنے کو شبی نہیں دے رہا، لیکن میں ویسے بتا رہا ہوں جیسے پطرس نے کہا کہ یسوع کا میں انکار نہیں کرتا۔ میں نے ساجد سے کہا، میں کہا ساجد اس طرح نہیں ہو سکتا، اور میں دعا کے لیے میں قسم دے رہا تھے، جس طرح میں نے کہا ہے کہ ایماندار کی سانس جو ہے وہ دعا ہے۔ لیکن میں جب واپس کیمپس سے اپنے پیچھے کر گیا، میں نے پھر سال بعد ساجد کرتے میں کہ ساتھیوں کا نظام پوری ہو گئی، کیونکہ خدا جو کہتا ہے وہ ہوتا ہے۔ تو مجھے آج بھی وہ بات بالکل یاد ہے۔ ڈاکٹر جمیل ناصر صاحب کے ہاں میں اپالوجیٹک کا کورس کر رہا تھا، ہومیوپیتھی کا کورس کر رہا تھا، انہوں نے ایک بات کی لیکن میں اس سے متفق نہیں ہوا۔ انہوں نے کہا اگر آپ کو رویا میں خدا ملتا ہے تو آپ کو یاد ہے کہ کیا بات آپ نے کی ہے؟ مجھے تو سارا پتا تھا کہ جو مجھے خدا نے بات کی مجھے تو ابھی تک یاد ہے، اور یہ جب تک میری سانس ہے میرا ایمان ہے مجھے یاد رہے گی۔ ہاللیلویا۔ تو ایسے جو خدا آپ سے بات کرتا ہے یہ آپ کا ایکسپیرینس ہے، آپ کا پرسنل ایکسپیرینس ہے، آپ کا پرسنل تجربہ ہے، چاہے آپ کو ڈاکٹر ہو چاہے اسکالر ہو کچھ بھی کہیں، جو آپ کا پرسنل ایکسپیرینس ہوگا وہ کوئی بھی ٹھکرا نہیں سکے۔ خدا آپ کے ساتھ آپ کی قابلیت کے مطابق آپ سے کام کرنا چاہتا ہے، آپ کی قابلیت کے مطابق آپ سے بات کرتا ہے، لیکن آپ نے اپنے دل کو کھولنا ہے، اپنے آپ کو خالی کرنا ہے اور خدا کے ساتھ کیا ہے جڑ جانا ہے۔ خدا دعا کے لیے اگر دیکھیں تو ایک چھوٹے سے، اس کے بعد میں گیونگ پہ اوپر آؤں گا، کیونکہ دعا کے لیے اس کو میں بالکل میں مثالوں کے ساتھ میں نے آپ کو اس کو شامل کیا ہے۔ اگر کسی ٹائم خدا کے خادم سے ہوا، خدا نے مجھے یہ فضل بخشا، تو دعا کے لیے یہ ایک چرچ میں نہیں لیکن آپ کو اس کے لیے کلاس لینی پڑے گی، اس میں آپ کو وقتاً تھوڑا تھوڑا کر کے اسٹیپ بائی اسٹیپ سمجھایا جائے گا، تاکہ یہ جو پروسیس ہے، یہ جو سیریل ہے، یہ ساری کی ساری، یا پھر میں ان کی کاپیز پڑھا کے استاد جی کو دے دوں گا، استاد جی جو ہے وہ آپ کو آہستہ آہستہ آپ تک جو میں نے ریٹرن لکھی۔ دعا کے لیے گو کے ایک لفظ استعمال کیا جاتا ہے ایک انگلش کا فیڈز، FADES، فیڈز، اس کا دعا کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، لیکن اگر ہم اس کو سیکھ لیں گے تو ہمارا دعا کا طریقہ بہت آسان ہے۔ جو بہن بھائی پڑھے لکھے ہیں، فیڈز کا مطلب ایف سے ہے، ایف کا مطلب ہے فارم پریئر، اور فارم پریئر کہا جاتا ہے ان کو جو ترتیب دی جاتی ہے، دعائیں ایسی دعائیں جو ترتیب کے ساتھ پڑھی جاتی ہیں، ترتیب کے ساتھ ڈسپلن۔ میں نے پہلے بتایا جو کرسچن ڈسپلن ہے اس میں اس کا جو مسیحیوں کے اندر یہ ڈسپلن کرسچن جو ہے سینٹرل جگہ رکھتا ہے۔ پھر فارم پریئر ہے، ترتیب کے ساتھ دعا کرنا، میں صرف اس کو میننگ کے ساتھ بیان کرتا ہوں۔ اس کے بعد ہے اے سے مطلب ہے الون اینڈ اسمبل پریئر۔ الون کا مطلب ہوتا ہے جب آپ پرسنل دعا کرتے ہیں، تنہا کرتے ہیں۔ اسمبل پریئر جیسے خدا کے خادم نے رات بھی آپ کے ساتھ مل کے دعا رکھی ہے، اسے کہتے ہیں اسمبل پریئر۔ آپ کی خود پرسنل دعا کرنا بھی ضروری ہے اور مل کے جماعت کی شکل کے اندر دعا کرنا بھی ضروری ہے۔ پھر تیسرا لفظ ہے ڈی کا مطلب ہے ڈیسپریٹ اینڈ ڈیلائٹ پریئر۔ ڈیسپریٹ کہتے ہیں دکھ کے اندر دعا کرنا، آپ مصیبت میں ہیں، پریشانی میں ہیں، آپ نے دعا کرنا نہیں چھوڑنا۔ ڈیلائٹ کہتے ہیں خوشی کے اندر، شادمانی کے اندر، آپ خوشی میں ہیں، شادمانی میں ہیں، خوشحال زندگیاں بسر کر رہے ہیں، پھر بھی آپ نے دعا کرنا نہیں چھوڑنا۔ چوتھا لفظ ہے انگلش کا ای سے مطلب ہے ایکسکلوسیو اینڈ ایکسٹینڈڈ پریئر۔ ایکسکلوسیو اینڈ ایکسٹینڈڈ پریئر ہے اونچی اونچی دعائیں کرنا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اونچی اونچی دعائیں نہیں کرنی چاہیے، لیکن جب آپ کو موقع ملے اپنی فیملیوں کے اندر، اپنے گھروں کے اندر، تو آپ اونچی دعائیں بھی کر سکتے ہیں۔ آپ جب چھٹی کر کے
یا آپ جب چھٹی کے دن ہیں، جب آپ دیکھتے ہیں کہ میرے پاس یہ ٹائم میسر ہے، کوئی دوسرا ڈسٹرب تو نہیں ہو رہا، آپ اونچی دعائیں بھی، بلند دعائیں بھی کر سکتے ہیں. اور پانچواں ایکسکلوسیو کیا ہو دوسرا؟ ایکسپلوسیو اینڈ ایکسپینڈیڈ پریئر. اور پانچواں ہے ایس. ایس کا مطلب ہے سپونٹینیس اینڈ اسٹرکچر پریئر. سپونٹینیس اینڈ اسٹرکچر پریئر یہ کہتے ہیں چھوٹی چھوٹی پریئر. ان کے لیے ترتیب کی ضرورت نہیں ہوتی. یہ آپ کسی ٹائم بھی، کسی وقت بھی، کسی جگہ بھی پریئر کر سکتے ہیں، حالات کے مطابق، واقعے کے مطابق، ٹائم کے مطابق یا سچویشن کے مطابق. جیسے استاد جی آپ کو کہتے ہیں کہ کلام کے لیے دعا کرو، آپ اسے کہہ سکتے ہیں سپونٹینیس پریئر. یہ آپ وقت کے مطابق، حالات کے مطابق کرتے ہیں. یہ دعا کے لیے ایک چھوٹی سی میں نے جیسے سمندر کو کوسے میں بات کرنے کے برابر ہے یہ بات. اب گیونگ کے اوپر آتے ہیں. اب آپ نے خالی دعائیں کرنے والا بھی نہیں بننا، دعاؤں کے ساتھ ساتھ اپنے دل کو بھی کھولنا، اور دل کے ساتھ ساتھ اپنے، جب دل کھلتا ہے نا تو پنجابی جی کہتے ہیں جیب آپ بھی کھل جاتی ہے. ایسے ہی کہ نہیں؟ کتنے یقین رکھتے ہیں کہ جب دل کھلتا ہے تو خدا دولت پیسے میں بھی اس کے ہاتھ کو بھی کھولتا ہے؟ سب یقین رکھتے ہیں. میں بائبل مقدس میں سے آپ کو ثابت کروں گا کہ جن کا خدا نے دل کھولا ہے، جنہوں نے خدا کے لوگوں کے لیے سرو کیا ہے، کبھی گھاٹے میں نہیں رہے، نہ اس دنیا میں اور اگلی دنیا کا تو خدا نے ہمیں برباد سے. کیونکہ ہم مال یہاں جب جمع کرتے ہیں تو اس کو کیڑا لگ سکتا ہے، زنگ لگ سکتا ہے، چور نقب لگا سکتا ہے. لیکن جب ہم خدا کی بادشاہی کے وسعت کے لیے استعمال کرتے ہیں، خدا کے لوگوں کے لیے استعمال کرتے ہیں، تو پھر ہمارے مال کو نہ کیڑا لگتا ہے، نہ زنگ لگتا ہے، نہ چور نقب لگاتا ہے، بلکہ ہم ایسا اپنا جو ہے آسمان کا جو ہے خزانہ جمع کر لیتے ہیں. ہاللیلویا ہاللیلویا. کتنے اس بات میں یقین رکھتے ہیں؟ سارے رکھتے ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ پادری کو پیسے کی ضرورت ہوگی وہ سیو نہیں کرنا. میں سمجھتا ہوں کہ جب لاوی تھے نا، لاوی 12 قبیلے تھے جو، تو خدا نے کہا تھا لاویوں کا قبیلہ جو ہے لیدا کر دیا. باقی 11 قبیلے جو تھے ان کو جب دریائے، جب ان کے کنان کے اندر انٹر ہوئے تھے نا، تو سب کو خدا نے کہا تھا اس کی میراث بانٹ دی، اس کی جو لیاقت کے مطابق ہے، تعداد کے مطابق جو ہے وہ جو ہے ان کی میراث کو بانٹ دے. لیکن لاویوں کو حصہ نہیں دیا. لاویوں کے متعلق کہا گیا تھا کہ یہ 11 جو قبیلے ہیں یہ ان کی جو ہے وہ اپنے روپے پیسے سے، اپنی کھیتی باڑی سے ہاتھ کی. اگر آپ حوالہ آپ نوٹ کر سکتے ہیں رسولوں کے اعمال اس کا 10 باب پڑھ ہی لیتے ہیں میرے ساتھ. رسولوں کے اعمال اس کا 10 باب ایک آیت ہے. اب دیکھیں یہ کرنیلیس جو ہے یہ یہودی نہیں تھا. کتنے لوگ جو ہے بائبل مقدس پڑھ سکتے ہیں؟ کتنے لوگ ہیں؟ آپ لوگوں نے اس حوالے کو پڑھا ہوگا. مقدس پطرس رسول اور کرنیلیس کے متعلق یہ ڈائلاگ ہے، مکالمہ ہے. کرنیلیس جو تھا وہ یہودی نہیں تھا، وہ غیر قوم سے تھا. اب اگر ہم اس کی اسٹڈی کریں تو لکھیں کیسریا میں کرنیلیس نام ایک شخص تھا، وہ اس پلٹن کا صوبہ دار تھا. کیا جاتی؟ صوبہ دار. صوبہ دار. آج اگر تسی فوج سے دیکھ لو نا صوبہ دار، ویسے بھی پاکستان کے کہتے ہیں فوج سے پاکستان کے سارے حالات اس طرح کی چیزیں انہوں کا کتنا اختیار ہے. وہ صوبہ دار ہو کے، اور لکھا ہے وہ پلٹن کا صوبہ دار تھا جو قتلیانی کہلاتی ہے. وہ دیندار تھا، یعنی کہ غیر قوم سے تھا، اور وہ غیر قوم کا صوبہ دار، وہ فوج کا صوبہ دار بھی تھا، اور وہ بڑا ایماندار، اپنے مذہب کے مطابق بڑا ہی دیندار بھی تھا. اب اس کا دینا دیکھے، اس کا دعا کرنا اور اس کا دینا دیکھے کہاں تک پہنچتا ہے. اور جب پہنچتا ہے تو وہ اس کا دینا اس کے لیے، اس کے عزیزوں کارب کے لیے، اس کے رشتہ داروں کے لیے نجات کا سبب بن جاتا ہے.
آمین हालेलुया हालेलुया। अगर हमारे पास सब कुछ है और हमारी जिंदगी के अंदर निजात ही नहीं है तो फिर उस सब कुछ का क्या फायदा? कुछ फायदा है जी? नो हमारी जिंदगी अगर वो कहते हैं सारी दुनिया हासिल कर ली, अगर आपने जान से नुकसान किया जिंदगी कितना कोई फायदा नहीं। मैं पिछले दिनों इसी के साथ एक रिलेटिव बात है, हम एक चर्च के अंदर के खुदा का खातर में सिखा रहा था सिकंदर आजम के ऊपर। वो कह रहा था कि उसने पूरी दुनिया को फतह किया सिकंदर आजम से। जब उसकी फरिश्ते जान लेके उसको लेके जाते हैं, कहते ने दरवाजा बंद किया। जब दरवाजा बंद किया, दरवाजा कहना खड़काता है, कहना खोलो दरवाजा। कहते तू कौन? कहते ने मैं सिकंदर आजम। उन्होंने कहा केड़ा? कहते मैं पूरी दुनिया को पता किया। उन्होंने कहा ठीक है तू पूरी दुनिया को पता किया, लेकिन ए जेड़ा दरवाजा बंद हो गया बंद ही रहना। ए जेड़े अंदर लोग ने सिर्फ ईमानदार। हालेलुया हालेलुया। अंदर जो लोग होंगे वो कौन होंगे? ईमानदार। हम पूरी दुनिया को पता कर ले, खुदा को इससे कोई गर्द नहीं है। अगर हम हमारी जिंदगी ही ना बचे तो फिर दरवाजा बंद होगा और फिर हम दांतों का पीसना और रोना होगा और फिर कुछ नहीं होगा। नूह के आप देख लें, कश्ती का दरवाजा जब अंदर से बंद हो जाता है 120 साल खिदमत करता है, लेकिन फिर भी नहीं। अभी जब ये कर्नेलियस की बात हो रही है तो उसका देना और उसका दुआ करना और उसका देना खुदा को पसंद आता है। और खुदा को आसमान पर उसका जब देना और उसका दुआ करना पसंद आता है। हम पढ़ते हैं इसको, ही मैं पढ़ता हूँ। और अपने सारे घराने समेत खुदा से डरता था और यहूदियों को बहुत खिरात देता और हर वक्त खुदा से दुआ करता। अब खिरात किसको दे रहा है जी? तो यहूदी उस वक्त खुदा की चुनी हुई हो, ऐसे ही है ना। अब है गैर कौन से, खिरात यहूदियों को दे रहा है और खुदा से भी डर रहा है। अब जब ये कर रहा है तो आप चैप्टर को घर में जाके पढ़ सकते हैं। मैंने बस आपको थोड़ा सा हिंट दे दी है क्योंकि इतना टाइम नहीं कि पूरा चैप्टर पढ़ा जाए। अब इसका देना क्या होता है? इसके देने की वजह से खुदा क्या करता है? लिखा है उसने तीसरे पैर के करीब रोया, मैं साफ साफ दिखाया, देखा कि खुदा का फरिश्ता मेरे पास आकर कहता है कुरनेलियस। उसने उसको गौर से देखा और डर कर कहा खुदावंद क्या है? उसने उससे कहा तेरी दुआएं और तेरी खैरात यादगारी के लिए खुदा के हुजूर पहुंची। हालेलुया हालेलुया। खुदा क्या कर रहा है? खुदा का फरिश्ता, खुदा ने फरिश्ते को भेजा है और क्या कह रहा है कि तेरी दुआएं और तेरी खैरात क्या है? खुदा के हुजूर यादगारी के तौर पर क्या हो गई है? जब हम खुशी से देंगे, ठीक है, खुशी से देने वालों को खुदा क्या रखता है? अजीज रखता है। खुदा अजीज रखता है ना। अब ये गैर कौम से है और खुदा के बंदों यानी कि यहूदी कौम को अपनी खिरात दे रहा है, अपना रुपया पैसा दे रहा है और खुदा से डर भी रहा है। रुपया पैसा दे के ये बड़ी बड़ी बातें नहीं कर रहा, वही मैं तो पैसे देते हैं तो फादरी में तारीफ ले ली, शर्ट ले ली, पैंट ले ली, बल्कि वो उसका और खुदा का मामला है। जब आप खुदा के लिए देते हैं और दे के भी आजिज रहते हैं तो खुदा आपको हमेशा फ्रूटफुल बनाएगा। खुदा आपकी जिंदगी के अंदर सुपर नेचुरल काम करेगा, मुफक्कल फितरत काम करेगा जिसकी आपको तवक्का नहीं है। मैंने अपनी छोटी सी उम्र के अंदर ये बड़ी देखी है। मेरी जिंदगी के अंदर बेशुमार एक्सपीरियंस है। जब मैं छोटी सी गवाही एंड में लास्ट में शेयर करूंगा, उसमें आपको बताऊंगा कैसे खुदा मुझे इस साइड पे लेके आए और आज खुदा ने मुझे ऊपर में ये था खुदा के नाम को। आमीन। अब जब ये कुरनेलियस ये सारा कुछ कर रहा है, ये हो रहा है, तो खुदा कह रहा है कि तू लोगों को भेज पतरस के पास जो शमौन तबाग के घर में बैठा हुआ है, उधर भेज, वो समुद्र के किनारे पे है। अब उधर से खुदा कुरनेलियस को तैयार कर रहा है और उधर से खुदा क्या कर रहा है, क्योंकि यहूदी आपको पता है गैर कौम से किसी तरह का ताल्लुक रखना पसंद नहीं करते थे। अब पतरस भी यहूदी था उस वक्त, ये सारे यहूदी थे। जब इन्होंने मसीह को कबूल किया तो ये मसीही कहलाए। अब ये क्या करते हैं, ये क्या करता है, ये गैर कौम से
والوں کے ساتھ رشتہ رکھنا، رابطہ رکھنا، تعلق رکھنا اچھا نہیں سمجھتے تھے. انہوں نے کیا کیا؟ ادھر پطرس کو خدا کیا کر رہا ہے؟ رویا کے اندر کیا کر رہا ہے؟ ایک چادر کے اوپر مختلف قسم کے اشرار، کیڑے مکوڑے اس کو دے رہا ہے، دکھا رہا ہے. اور خدا سے کہہ رہا کھا. وہ کہتا ہے خدایا کہ نپاک ہے میں. خدا اس کو سمجھانا چاہ رہا تھا. ادھر دروازے کے اوپر نوک ہوتی ہے اور کیا ہوتا ہے؟ اسے لینے کے لیے آ جاتے ہیں. خدا اسے تیار کرتا ہے کہ تو اس کے ساتھ جا. اور کرنیلیس کیا کرتا ہے؟ کرنیلیس نے اپنے گھر کے اندر کیا کیا ہے؟ اپنے رشتہ داروں کو بھی جمع کیا ہوا ہے، اپنے دوستوں کو بھی جمع کیا ہوا ہے کہ خدا کا بندہ پطرس آئے گا اور وہ ہمیں باتیں بتائے گا. اب وہ یوحنا اسباغی یعنی یوحنا بپتسمہ دینے والے تک تو جانتا تھا کرنیلیس، لیکن خداوند یسوع مسیح کے مرنے، اس کے جی اٹھنے کے متعلق وہ نہیں جانتا تھا. اسے یہ ضرور پتا تھا کہ یسوع ناصری کو قربان کر دیا گیا ہے، لیکن وہ اس چیز سے واقف نہیں تھا. لیکن جب پطرس رسول اس کے پاس آتا ہے تو وہ آ کے اسے کہتا ہے اب میں جان گیا کہ خدا کسی کا طرفدار نہیں ہے، خدا کسی کا طرفدار نہیں. خدا اس کے دینے سے، اس کے دعائیں کرنے، دعائیں بھی نہیں چھوڑی، دعائیں بھی کر رہا ہے اور ساتھ ساتھ خیرات بھی، اپنا دل بھی کھول رہا ہے، اپنے روپے پیسے سے خدا کی خدمت بھی کر رہا ہے. تو کیا ہوا ہے؟ خدا نے اس کو اور اس کے گھرانے کو اور اس کے عزیز و کار کو تبدیل کر دیا، بدل دیا. ہاللیلویا، ہاللیلویا. اگر آپ کو میں سارپت کی بیوہ کے متعلق بتاؤں، اگر آپ پہلا سلاطین اس کا 17 باب، اس میں آپ تقریباً میرے خیال سے 8ویں یا دیکھ لیتے ہیں. پہلا سلاطین اس کا 17 باب، اس کی 8ویں آیت میں، 8ویں آیت اس کا ریفرنس آپ نوٹ کر سکتے ہیں. میں آپ کو اس کو چند چیزیں بتاؤں گا، پھر 2-3 اور باتیں ہیں وہ تھوڑی سی ڈیٹیل آپ کو بتاؤں گا. یہ دینے کے تعلق سے جب کرنیلیس نے دیا، خدا نے اس کو بچایا، اس کے گھرانے کو بچایا اور اس کے ریدوکاروں کو بچایا اور اس کے دوست و احباب کو بھی بچایا. اس کا دینا اس کے لیے نجات کا سبب ہے. اب سارپت کی بیوہ، جب ایلیا نبی اس کے پاس قحط کا دور شروع ہو جاتا ہے، ایلیا نبی سارپت کی بیوہ کے پاس جاتا ہے. سارپت کی بیوہ کے پاس مٹکے میں تھوڑا سا آٹا اور کپی میں تھوڑا سا تیل. اب جب وہ باہر بیابان کے اندر لکڑیاں چرانے کے لیے آتی ہے، چننے کے لیے آتی ہے کہ میں اکٹھی کرتی ہوں اور گھر کے اندر جاتی ہوں، میں اور میرا بیٹا جو مٹھی بھر آٹا اور کپی میں تھوڑا سا تیل ہے، ہم آٹا تھوڑا سا جو ہے وہ اس کی روٹیاں بنائیں گے، کھائیں گے اور مرنے کا انتظار کریں گے. سارپت کی بیوہ کا یہ ذہن تھا. وہ یہ سوچ رہی تھی کہ قحط ہے، نہ بارش ہوئی ہے، نہ بھی برسا ہے، نہ زمین اپنی پیداوار دے رہی ہے، نہ کچھ کھانے کو ہے، چیزوں کی کمی ہے، خوراک کی کمی ہے، پانی کی کمی ہے. اور میں کیا کرتی ہوں؟ لکڑیاں چنتی ہوں اور کیا کرتی ہوں؟ کھاتی ہوں اور میں اور میرا بیٹا مرنے کا انتظار کرتی ہوں. اب جب ایلیا نبی وہاں آتا ہے تو یہ خدا کی بندی کیا کرتی ہے؟ سارپت کی بیوہ شہر کے پھاٹک کے پاس لکڑیاں چن رہی ہوتی ہے. خدا کا بندہ ایلیا نبی وہاں آتا ہے. جب وہ اس کے خد و خال کو اس کو دیکھتی ہے تو دیکھ کے کہتی ہے یہ اجنبی ہوتا ہے، لیکن اسے پتا چل جاتا ہے کہ یہ خدا کا بندہ ہے. اس کا خد و خال، اس کا جو حلیہ تھا وہ خدا کے لوگوں کا جیسے حلیہ ہوتا ہے. خدا کا بندہ اسے کہتا ہے کہ میرے لیے تھوڑا سا برتن میں پانی لے جا. جب وہ پانی لے کے میرے لیے جاتی، وہ کہ وہ انکار کرنا چاہتی تھی لیکن پھر بھی وہ کہتی یہ خدا کا بندہ ہے، میں پانی لے جاؤں. جب پانی لے کے جاتی ہے تو پیچھے سے آواز دیتا ہے کہ میرے لیے ٹکیا بھی بناتی ہے. جب یہ بات سنتی ہے تو وہ فوراً جواب دے دیتی ہے. وہ کہتی ہے کیونکہ اس کے لیے یہ رسک لینا بہت مشکل تھا. آپ بھی ماں باپ ہیں، آپ اپنی جان کے لیے رسک لے سکتے ہیں لیکن اپنے بچوں کے لیے یہ رسک لینا مشکل ہے. وہ بھی یہی سوچ رہی تھی اگر میں نے یہ روٹی کی ٹکیا ایسے دے دی، میں تو چلو مار گئی لیکن میرا بیٹا ہے وہ کھائے گا. لیکن وہ کہتی ہے، وہ خدا کے بندے کو سمجھانے کے لیے یہ بات کہتی ہے کہ میرے
मटके में थोड़ा सा आटा है और कुपी में थोड़ा सा तेल है, मैं और मेरा बेटा खाएंगे और हम मरने का इंतजार करेंगे। खुदा का बंदा एलिया नबी उसे बड़े प्यार के साथ उसके बात को सुन के कहता है बिल्कुल ठीक है, हाँ ठीक है, ये भी कर, लेकिन पहले मेरे लिए रोटी की टिकिया लेकर, यानी कि तू ये भी कर लेकिन मेरे लिए पहले रोटी की टिकिया लेके आ। अब वहां उसने क्या किया, वो भी ईमानदार नहीं है, वो भी बुतप्रस्त है, सारपत की बेवा, लेकिन वो क्या कर रही है, वो देख रही है, उसके लिए भी ईमान लाना बड़ा मुश्किल है कि ये खुदा का बंदा है, मैं कैसे मान लिया, लेकिन उसने जरूर सुना हुआ था कि बनी इस्राएल के खुदा के कदम कि खुदा कैसे बड़े बड़े काम करता है। हालेलुया, हालेलुया। उसने सुना था, लेकिन वो क्या करती है कि ये इतने अथॉरिटी के साथ ये बात कर रहा है, क्यों ना मैं खा के भी हमने बात जाना है, क्यों ना मैं इस बंदे की बात सुनाऊं। जब खुदा का बंदा करता है कि तू ये भी कर और क्या कर, रोटी की टिकिया मेरे लिए लेकर आ, तो खुदा का बंदा कहता है कि जितनी देर कहत पड़ेगा, ना भी बरसा है ना कुछ भी होगा, तू भी जीती रहेगी और तेरा घराना भी जीता रहेगा। जब उसने रोटी का वो जो टिकिया है उसे दी, तो लिखा है कि जिस मटके में से उसने आटा निकाला था और जिस कुप्पी में से उसने तेल निकाला था, जितनी देर कहत रहा, जितनी देर यानी कि सख्त काल पड़ा रहा, वो उस मटके में से उतनी मकदार में से आटा निकालते रहे और उसकी जितनी मकदार थी आटे की वो कम नहीं हुई, और कुप्पी में से जितना तेल था वो भी उतनी मिकदार से निकालते रहे, और लिखा है कि कुप्पी में से तेल की मिकदार भी कम नहीं हुई। हालेलुया, हालेलुया। खुदा के लिए कोई बात मुश्किल है? नो। अब उस औरत सारपत की बेवा का खुदा के बंदे को अपने जो कुछ उसके पास था देने की वजह से खुदा उसे कहत के जितने साल गुजरते हैं उसे भी, उसके बेटे को भी, उसके कुंबे को भी, कलाम में लिखा है उसका कुंबा और एलिया नबी, ये खाते रहे हैं और ना मटके में से आटा कम हुआ है और ना कुप्पी में से। और इसके बाद फिर एक और वाकया हो जाता है, इसका बेटा भी मर जाता है, इसके बेटा मर जाता है और एलिया नबी जो है इसके बेटे को लेके अपने, मैं शॉर्ट इसको बता रहा हूँ, आप पढ़ सकते हैं क्योंकि टाइम मेरे पास थोड़ा, मैंने दो छोटे थे और आपको रेफरेंस बता दिया। जब एलिया उसके बेटे को लेके अपने कमरे में जाता है, अपने बिस्तर पे लटा देता है, मैं बता रहा हूँ इसका देना, इसके पास जो था इसने वो दिया, इसके पास आटा था इसने आटा दिया, इसके पास यानी रोटी की रोटी दी, तेल था तेल दिया, जो कुछ आपके पास है आप अपने उसको खुशी से खुदा के खुदा की हैकल के अंदर लेकर आए। जब आप खुदा की हैकल में लेकर आएंगे, जखीरा के अंदर, खाना के अंदर होगा, तो खुदा इससे खुश होगा। मलाकी में भी यही कहता है खुदा कि अपनी दय यकीयां जो हैं, खुदा कहता है तुम मुझे ठगते हो, कहते हो कि किस बात में मैंने ठगा, कहता है हदीये और दय यकीयां। खुदा कहता है अपनी पूरी पूरी दय यकीयां जो है वो जखीरा खाना के अंदर लेकर आओ और इससे मेरा इम्तिहान करो कि मैं तुम्हारे लिए अपना आसमान खोलता हूं नहीं। पूरी बाइबल मुकद्दस आप पैदाइश से लेकर मुकाशफा तक पढ़ लें, आपको खुदा इस तरह चैलेंज करता हुआ नजर नहीं आएगा देने के रखने से, लेकिन यहाँ खुदा आपको आजमाने की बात कर रहा है कि मुझे आजमाते हो, कि जब आप खुदा को देंगे, आपने इसलिए भी नहीं देना कि आप देंगे तो आप बड़े अमीर हो जाएंगे, खुदा का इत्मीनान आपकी जिंदगी में रहेगा। आप जिस कंडीशन के अंदर भी रहेंगे, जैसे ये सारपत की बेवा ने किया, उसका बेटा भी क्या होता है, जब एलिया उसको अपने कमरे में लेके जाता है, अपने बेड पे लेटाता है, उसके ऊपर लेट जाता है और खुदा से दुआ करता है और खुदा उसे क्या करता है, जिंदा करता है। हालेलुया। अगर आप, मैं हवाले दे देता हूँ, एक में थोड़ा सा 2-3 मिनट उसमें तो 5-6 मिनट अभी मेरे पास है, मुझे अंग्रेज कहने का टाइम दिया हुआ है। चले 5 मिनट हुआ, सिर्फ 5 मिनट मैं चाहता हूँ कि जो कलाम आप तक है वो पहुँचाए। अगर आप शरीमी औरत का देखें, वो भी खिदमत गुजार, बड़ी मालदार थी, उसका शोहर टूटा था। आप दूसरा सलाती उसका 4था बाब, उसमें आप अलीशा और शरीमी औरत का पढ़ सकते हैं। शरीमी औरत जो थी
اس کا نام شنیمی اس لیے لیا جاتا ہے کہ بائبل مقدس میں اس کا نام واضح نہیں ہے، اس کے شہر کی وجہ سے اس کا نام شنیمی اور رکھا گیا ہے۔ اس کا شوہر بوڑھا تھا اور یہ جوان تھی، مالدار تھی، دولت مند تھی، لیکن اپنے شوہر کے ساتھ محبت تھی، پیار تھا، خدا کے ساتھ دونوں متفق ہو کر چلتے تھے، جو بھی کام کرتے تھے صلاح مشورے کے ساتھ کرتے تھے، لیکن یہ بھی خدا کے لوگوں کی خدمت کرنے والے تھے۔ میں شارٹ کیونکہ 6 منٹ ٹائم ہے، 6 منٹ سمجھ لے کہ میں آپ کو موٹی موٹی چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہے۔ اس نے کیا کیا، اس نے الیشا نبی کے لیے گھر کے اندر ایک کوٹری بنا دی، یعنی کہ ڈبل سٹوری لا، اور کوٹری بنائی ہے اس لیے بنائی کہ یہ بندہ خدا کا ہے، اور اس نے اپنے بندے سے پہلے مشورہ کیا، اپنے شوہر سے مشورہ کیا ہے، یہ خدا کا بندہ ہے، اس کو کھانا بھی کھلاتے ہیں، جب وہ وہاں خدمت کرنے کے لیے آتا ہے وہ کہتے ہیں اپنے میاں سے بھی مشورہ کرتے ہیں کیوں نہ ہم اس خدا کے بندے کے لیے گھر کے اندر کوٹری بنا دے، تاکہ جب یہ ارد گرد گاؤں میں خدمت کرتا ہے تو اس کی خدمت جب یہ گھر میں آئے گا تو آرام کرے گا اور یہاں بیٹھے گا، اور نہ صرف وہ اس کے لیے کوٹری بناتے ہیں بلکہ اس کے لیے میز، ٹیبل، شمعدان اور کرسی بھی رکھتے ہیں، اور پاک صاحب بھی ہوتے ہیں تاکہ وہ وہاں ان کی اسٹڈی کریں۔ جب وہ بندہ خدا کا ارد گرد علاقوں میں خدمت کر کے وہاں آتا، آرام کرتا، پاک صاحب پڑھتا تو اسے سکون ملتا، اور وہ خدا کا بندہ کہتا ہے جہازی سے اپنے شاگرد سے اس عورت سے پوچھ تجھے کس چیز کی ضرورت ہے، اور وہ کہتی ہے خدا کا دیا اور مجھے سب کچھ ہے میرے پاس۔ وہ کہتا ہے کہ کیا فوج کے سامنے تیری کسی قسم کی درخواست کی جائے، اس نے کچھ بھی نہیں، میں یہاں کی رہنے والی ہوں۔ جہازی جب پتہ کرتا ہے وہ دیکھتا ہے کہ اس کے پاس اولاد نہیں، خدا کیا کہتا ہے میں خدمت دینے کے تعلق سے یہ ریفرنس آپ بتا رہا ہوں، جو خدا کے لوگوں کی خدمت کرتے ہیں، دیتے ہیں روپیہ پیسہ جو کچھ ان کے پاس ہے، تو خدا ان کی زندگیوں کے اندر ایسے کام کرتا ہے جو کوئی ڈاکٹر بھی نہیں کر سکتا، جو میڈیکل نہیں کر سکتا، جو ہماری سوچ بھی جہاں تک نہیں پہنچ سکتی، خدا وہ سپر نیچرل کرتا ہے۔ کیا ہوتا ہے کہ وہ بندہ کہتا ہے، جہازی کہتا ہے استاد الیشا اس عورت کے پاس اولاد نہیں، خدا کا بندہ اسے کہتا ہے کہ آنے والے سال میں تیرے یہاں اولاد ہو۔ وہ خدا کے بندے سے کہتی ہے کہ اے بندے خدا تو جھوٹ بول رہا ہے، تو جھوٹ بول رہا ہے، میرا شوہر بوڑھا ہے اور میں کیسے اولاد کر رہا ہوں۔ بتا رہا ہوں کہ وہ عورت مالدار ہے، اپنے شوہر سے کم عمر ہے، اس نے اپنا روپیہ پیسہ بد چلنی پہ، جسم کی خواہشوں پہ یا فضول خرچی میں صرف نہیں کیا۔ وہ چاہتی اگر آج کے معاشرے کے اندر ہوتی تو شاید وہ اپنے روپے پیسے کو استعمال کر کے اپنی ضرورت کے مطابق اپنی ہم عمر آدمی سے شادی کرتی، لیکن وہ خدا کے ساتھ وفادار ہے، اپنا روپیہ پیسہ خدا کے لیے صرف کر رہی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ خدا کے بندے تو جھوٹ بول رہا ہے، لیکن کیا ہوتا ہے اگلے سال ایک خدا اسے بیٹا دیتا ہے، اور بیٹا جب دیتا ہے تو وہ بڑھتا ہے، پھولتا ہے، 3 سے 4 سال کا ہوتا ہے، اس کے باپ اسے کھیتوں میں لے کے جاتا ہے، سر میں درد ہوتی ہے، باپ نوکر کے ساتھ اسے واپس بھیج دیتا ہے، جب واپس آتا ہے ماں کے پاس تھوڑی دیر وہ اس کے یعنی کہ پاؤں میں لگا کے بیٹھتا ہے تو مر جاتا ہے۔ مرنے کے بعد کیا ہوتا ہے کہ خدا کے وہ کیا کرتی ہے، اپنے شوہر کو کہتی ہے، اونچی آواز لگاتی ہے کہ مجھے ایک تیز جانور اور ایک نوکر دے، میں نے الیشا نبی کے پاس جانا ہے۔ لیکن وہ کہتا ہے آج تو نہ سبت کا دن ہے، نہ چاند ہے، نیا چاند ہے، کیا لینے کے لیے جانا ہے؟ وہ کہتے بس میں نے جانا ہے۔ اور لکھا ہے کہ جب سارپت کی بیوہ الیشا نبی کو ڈھونڈنے کے لیے جاتی ہے تو وہ کوہ کرمیل کے اندر ہوتا ہے، اور اگر وہ سفر دیکھا جائے وہاں سے اس کا تو وہ 40 کلومیٹر کا سفر تھا۔ اگر آج ہم موٹر سائیکل کے اوپر یہاں جائیں تو تقریباً گھنٹے سے 1.5 گھنٹے کا سفر ہوتا ہے، لیکن وہ تیز گدھے کے اوپر جو ہے اور نوکر کے ساتھ وہ کرمیل کے پاس جاتی ہے، اور بیٹے کو کیا کرتی ہے، وہ الیشا کے جو اس نے گھر کے اندر مکان بنایا ہے اس کے اندر رکھتی ہے، اس کے یعنی کہ ٹیبل پر اس کو لگا دیتی ہے۔ اس نے ضرور ایلیا کا سنا ہوگا کہ کیسے ایلیا نبی نے کام کیا، اور یہ اس کا جو ہے شاگرد ہے، اور اس کا ایلیا کا جو دگنا ہے وہ الیشا کے اوپر ہے، اور اس نے وہ ساربت کی بیوہ کے بیٹے کا بھی ضرور اس کو پتا ہوگا۔ وہ خدا کے بندہ کے پاس الیشا نبی کے پاس جاتی ہے اور اسے لے کے آتی ہے اور کہتی کہ میں نے تجھے کہا نہیں تھا کہ مجھے اولاد کی نہیں چاہیے، یہ کچھ الفاظ اس طرح کے۔ جب وہ آتا ہے
वो अपने जहाजी शगीद को वो चीज़ें आशा देता है कि तू जाके ये काम, लेकिन वो पता है नहीं बेटा जिंदा होगा। अलीशा आता है, वो भी एलिया नबी की तरह जाता है, दुआ करता है खुदा से, उसके ऊपर अपने आप को लौटाता है, फंसाता है, और क्या करता है, बेटा 7 बार छींकता है। जब छींकता है तो वो उसके अंदर जान आ जाती है, और जहाजी को कहता है इसकी माँ को बुलाकर ले आओ कमरे में, क्योंकि बेटा जिंदा हो गया। उसका देना खुदा की खिदमत के लिए। अगर इसी एलीशा को देखें तो जब वो नुमान के जो सिपा सलार था जिसको कोड़ लगा हुआ था, अगर आज का देखें तो आसम मनीर जो फौज का है सिपा सलार लगा ले उसका, और उसका कितना रौब होगा। और वो जब आता है उसे जब 7 गोते लगाने के लिए कहता है, वो इसके पास आ रहा है, लेकिन ये खुदा उसका देना और उसका देखिए ये खुदा के घर के अंदर, खुदा का बंदा इसे कह रहा है तो तुझे किस चीज की जरूरत है। बेटा भी मिलता है, औलाद भी मिलता है, खुदा फिर नई जिंदगी का तजर्बा भी देता है। बेटा मर जाता है और फिर नया तौर पे जिंदा हो जाता है। और फिर ना सिर्फ यहाँ तक खुदा की ब्लेसिंग रुक जाती है, ये कहा है कि कहत का दौर शुरू हो जाता है और शुनीमी औरत और उसका शोहर किसी दूसरे इलाके में चले जाते हैं, अपनी मालो दौलत सारा को छोड़ के चले जाते हैं। जब चले जाते हैं तो कहत जब खत्म होता है तो फिर वापस आते हैं। जब फिर वापस आते हैं तो जितना कहत के दौर के अंदर, अब देखिए जब सब कुछ आप छोड़ के चले जाए, दरबदर हो जाए, तो जब फौज या हुकूमत के अंदर आपकी जमीन आ जाए तो फौज या हुकूमत आपको वो जगह वापस देगी। अगर कोई और ही जबरदस्त जब्त कर ले तो वो आपको देगा। हमारे रिश्तेदार ही बहन भाइयों में से कोई उसको उस पर कब्जा कर ले वो वापस देगा। अब उसका देना देखे क्या क्या काम कर रहा है, सुपर नेचुरल काम कर रहा है। बेटा भी जिंदा हुआ है, औलाद नहीं थी औलाद भी आई है, बेटा जिंदा हुआ है। जब कहत पड़ा वो चले गए हैं, मालो दोनों तो उसकी जगह वहां रह गई है। जब कहत खत्म हुआ है तो जब वो वापस आते हैं तो जो हुकूमत वालों को बताया जाता है कि अलीशा नबी ने इसके बेटे को जिंदा किया था, तो हुकूमत क्या करती है, उसका मालूम उसका घर बार भी उसे वापस देते हैं, और लिखा है कि उसका घर बार इबादत के लिए इस्तेमाल होना शुरू हो गया। हालेलुया, हालेलुया। अपने घर को मसीहियों की इबादत के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं। और फिर यहाँ ही नहीं काम रुकता, जो उस दौरान के अंदर, वो कहत के दौरान के अंदर जो पैदावार होती है, लिखा है कि वो पैदावार भी वो शुनूनी औरत को और उसके शोहर को वापस दे दिया। हालेलुया, हालेलुया। तो ये जब आप देते हैं, खुदा आपकी जिंदगी में सुपरनैचुरल आता है। मैं सिर्फ एक आयत पढ़ूंगा क्योंकि टाइम ओवर हो गया। अगर हज्जी नबी का वाकया पढ़े तो जब वो हैकल जब वो कैसे है ना सीरी से छूट के आए हैं, तो लोग सोच रहे हैं उन्होंने बड़े आलीशान अपने घर बनाए हुए हैं, बड़े बड़े पत्थर लगा के खूबसूरत घर बनाए हुए हैं, लेकिन खुदा की हैकल के लिए पता क्या उनके पास बहाना है, अभी टाइम नहीं है। खुदा हज्जी नबी के जरिए कानूनों से बात करता है और कहता है कि तुसी खांदे जे ते शेर नहीं होते, कमांदे जे ते पता ही नहीं लगता, तेरे सुरागदार थैलियां। सुरागदार थैलियां का मतलब जानते हैं ना, अगर आप छोटा सा चैप्टर 3 चैप्टर है हज्जी नबी का पहले पुराने कि तुसी कमांदे हो, उस सुरागदार थैली वो के सानू नजर नहीं आती, लेकिन अगर ये रूहानी अखां नाल वेखीए ना तो सानू पता लग जाता है कि जेड़ा पैसा असीं खुदा दा हिस्सा नहीं देंदे ते असीं अगले दिन ही उहदे च मैं भी शामिल हाँ, सारे शामिल हाँ, जो असीं खुदा दा खुदा नूं नहीं देंदे ते अगले दिन ही साडी तनख्वाह होवे या कोई भी होवे साडा पता ही नहीं लगदा। लेकिन जब हम खुदा के फिर उस खुदा ने उसे कहा कि उन्हें हैकल को बनाना है, फिर जब उन्होंने इस चीज को तस्लीम किया, उन्होंने कहा कि हम खुदा की हैकल को बनाएंगे। आप चैप्टर पढ़ें, खुदा ने फिर उन्होंने कैसे कहा कि मैं आपको मदद करूंगा, आपके साथ चलूंगा, कि खुदा जो है फिर हमारे दिए में से हमें वापस लौटाता है, और जो जितना कुछ हमारे पास होता है खुदा उसी के ऊपर क्या करता है, बरकत दे देता है। हालेलुया, हालेलुया। मेरी आपसे यही है कि आप अपने खातम के साथ, अपने चर्च के साथ, खुदा के लोगों के साथ दुआ में मजबूत हो जाएंगे और गिविंग में मजबूत हो जाएंगे। खुश्क दुआएं नहीं करती, खुश्क दुआओं का रिजल्ट नहीं मिलता। इसके साथ साथ आपने बीज भी बोना है। जब आप बीज बोएंगे आपको नहीं पता कि कौन सा बीज बार बार होगा और कौन सा बीज फल देगा। खुदा आपको जब आप खुशी से देंगे, देने की एवज
आपको बरकत दे। हालेलुया। हालेलुया। आज आपको टाइम मिले की दुआई का मेरी दुआई ऐसी है कि मैं जब 5-2-4 मिनट में शेयर करूँगा। मेरे वालिद दो के दीवे जलाना, बाबियाँ को जाना, लेकिन मेरे नाना जो थे वो दुआ हुए। मेरे नाना कैथोलिक चर्च के एल्डर थे। जब चर्च कैथोलिक बना तो उसमें वो उनका बहुत बड़ा रोल था। वालिद जो थे वो भी दुआ करने वाले, वालिद दीवे बारने वाले, नाना अबू थे। क्योंकि जब आप मेरी वालदा की शादी पूरी, वालिद जो थे वो काफ़ी देर के बाद फिर ना मेरे नाने के पास गया। मेरे नाना की और औलाद नहीं थी, मेरी नाना की एक ही औलाद थी, वो मेरी अम्मी थी। आगे मेरी अम्मी को खुदा ने बरकत दी, 5 बेटे और 5 बेटी, 10 हो गए। और 2 वो मैं समझना कि बारह की बिल्लियां का भी 12 शिविर। जब हम छोटे थे तो हमें बड़ा पंचुअल दुआ करने का सिखाया भी जाता था। हम दुआ में जाना, रोजरी पढ़ना, चर्च में जाना और दुआएं करना, खुदा के साथ बड़े जुड़े हुए। फिर एक दफा हमारी चर्च के अंदर लड़ाई हो गई, हम कलीसिया से हट गए, मैं भी हट गया। मेरा उठना बैठना ज़्यादा मुस्लिम दोस्तों में था, वो कि मैं पढ़ भी रहा था, साथ साथ मैंने चर्च के अंदर जाना बंद कर दिया। मुस्लिम दोस्तों के साथ मेरा उठना बैठना था और मैंने आहिस्ता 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 मेरे अंदर सारी हैबिट्स मुस्लिम आ गई। मैंने तकरीबन 3 से 4 दफ़ा मुस्लिम 29-30 रोजे रखे। मेरी फैमिली को पता था, मैं फैमिली से भी नहीं कर रहा था, क्योंकि मैं सबसे छोटा हूँ, भाइयों में 5वें नंबर पे हूँ और बहनों में मेरे से एक छोटी बहन है। जब मैं रोजे रख रहा था, मैं साथ साथ सफारा भी सीख रहा था, स्कूल में टीचर भी था। मैं 12वीं क्लास तक स्कूल में टीचर था और जिस स्कूल में प्राइवेट स्कूल था उसमें मैं मैट्रिक कैफे के बच्चों को पढ़ाता था, मैथ कराता था, बायो, फिजिक्स, हिस्ट्री। और कैफे के अंदर बेटी थी, वो के मेरे से बड़ी लगती थी, है तो छोटी थी, लेकिन उसको मैं पढ़ाता था। और जितने मुस्लिम स्टूडेंट थे उनके वालिदैन मेरे ऊपर बड़ा ट्रस्ट करते थे, उनको पता था ये मुस्लिम होने वाला है। मैंने स्कूल के अंदर नाते पढ़नी, लोगों ने मुझे एप्रिसिएशन देनी, एप्रिशिएट करना तो आज था क्रिश्चियन बंदा हो गया। आपको पता ये चीज़ें कि हम भूखे होते हैं, सानू थोड़ी जी एप्रिसिएशन मिलती है, लेकिन समझ बाद चो आई तो फिर सानू थोड़ा जिहा साढ़े को कहते ना पंजाबी च कंध से हथ फेरते फिर असीं नहीं काबू जाते। वो क्या हुआ कि मेरे घर वाले तंग आ गए, मस्जिद के अंदर भी ऐलान हो गया और मेरा जो घर है वो मुस्लिम एरिए में रहते हैं और सिर्फ हमारा काम, हमारी कलीसिया हट के है। मैं घर में को नहीं था, मेरी अम्मी ने कहा कि वो मस्जिद में ऐलान हुआ और तेरा ही हुआ, सिर्फ उन्होंने नाम नहीं लिया। मैं कोई बात नहीं, शायद क्या लगा, लेकिन मैं क्या कोई सवाल जो मुस्लिम